مغرب کی اذان شروع سنیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على جتنے دروازے ہیں ان دروازوں سے حاجی اندر آنے لگے جس طرح سے آرمی اور فوج اندر آتی ہے لہ کے بولیے جس طرح سے آرمی یا فوج اندر آتی ہے وہ سب آنے لگے اور آ کر کے گول گول دائرے میں کھڑے ہونے لگے جسے پیرلا سرکر کہتے ہیں یہ سب دیکھ رہا ہے ایسا دلکش منظر کبھی ان لوگوں نے دیکھا ہی نہیں کبھی دیکھا ہی نہیں تھا سب پسینے پسینے ہو رہے ہیں سب پسینے اور اسی وقت اقامت شروع ہو رہی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاة حی علی الصلاة حی علی الفلاح حی علی الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله ایک دس منٹ کے اندر سب اوکے اور اس کے بعد کعبے کا منحوس امام مصلی پہ آتا ہے اور کچھ کہتا ہے سامعین حضرات کچھ کہتا ہے عربی زبان میں استو اقیموا صفوفکم واعتدلوا اتم الصف الاول اس کے بعد تلاوت شروع پھر وہ کہتا ہے لاسٹ کال دی فائنل پریئر اللہ اکبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا
وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله، إنه هو السميع العليم. الله أكبر. 25 لاکھ لوگ رکوع میں، اللہ اکبر قومے میں، اللہ اکبر سجدے میں، اللہ اکبر جلسے میں، اللہ اکبر سجدے میں، اللہ اکبر پھر قیام میں، پھر تلاوت، پھر رکوع، پھر سجدہ، پھر قیام، پھر رکوع، سجدہ، اس کے بعد جب سلام پھیرتا ہے منحوس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ سب دیکھ کر 300 یہودی سب رو رہے تھے. لوگوں نے پوچھا کیوں رو رہے ہو؟ اس نے کہا کہ میں اپنے آپ کو بڑا ایکو کم کر دوں، میں اپنے آپ کو بڑا پاورفل اور طاقتور اقتدار والا سمجھ رہا تھا، مگر سن لو عبدالعزیز، میری 50 سالہ زندگی کی تحقیق کعبے کی ایک تکبیر کے آگے. لہج کے بولیے. ارے یہ لوگ، یہ لوگ ایک ملک کے نہیں ہیں، ایک لینگویج کے نہیں، ایک اس کے نہیں، ایک نہیں، ان کا کھان پان الگ ہے، مگر ان کے اندر جو کمبینیشن ہے، جو تال میل ہے، ایسا لگ رہا کہ یہ ایک ہی گھر سے آئے ہیں. خدا کی قسم، یہ محمد عربی کی تعلیم کا نتیجہ ہے. مجھے بھی کہنے دو محمد کے جیسا. لہج کے بولیے کہ شہیدی کی نال اٹھانے کے قابل، شہیدی کی نال اٹھانے کے قابل، کہاں میرا سر اس خزانے کے قابل، کہاں میرا سر اس خزانے. مسلمان بنا دو نا. کہا تو مسلمان بنے گا، گھر والے کیا کہیں گے، کالج والے کیا کہیں گے، یونیورسٹی والے کیا کہیں گے. اس نے کہا جس کو جو کہنا ہے کہنے دو، میں تو وہی کہوں گا جو ہندی مولانا احمد رضا خان نے کہا ہے، خاک ہو جائیں ادو جل کر مگر ہم تو رضا، دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سن.